अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईज़ पीरज़ादा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैं इस वक़्त एक होटल रूम के अंदर हूँ, ट्रैवल कर रहा हूँ और इस होटल रूम से मुझे वेकेट भी करना है अगले 15 मिनट में। हुक्म मिला हुआ है, ज़ाहिर है इसका टाइम है, डेडलाइन है, तो मैं बहुत जल्दी कुछ रिक्वायरमेंट करना चाहता हूँ। डेवलपमेंट बहुत सी हैं। आई सी विद लॉट ऑफ इंटरेस्ट कि कैसे डॉक्टर यास्मीन राशिद जो कैंसर पेशेंट हैं और 70 बरस से ज़्यादा उनकी उम्र है, उनका बार-बार फिज़िकल रिमांड लेने की कोशिश की जा रही है और एक बार फिर उनका 2 दिन का फिज़िकल रिमांड जो है वो लिया गया और इस दफ़ा पिछले केस में तो उनको बरी कर दिया था, एक्सोनरेट कर दिया था एटीसी ने लाहौर के अंदर, लेकिन अब उनके ऊपर केस ये है कि अस्करी टावर पे हमले में भी वो मुलविस थीं। बहरहाल ये एक ऐसी चीज़ है जिसके ऊपर मैं बहुत तफ़सील से एक अगले व्लॉग में बात करूँगा। मैंने एक बहुत खूबसूरत, बहुत ही इम्पोर्टेंट, बहुत ही इन्फ्लुएंशियल, बड़ा फॉर रीचिंग सिग्निफिकेंस का ओपिनियन पीस देखा बिज़नेस रिकॉर्डर में, जो फॉर्मर इंफॉर्मेशन मिनिस्टर सेनेटर जावेद जब्बार साहब ने लिखा है, जिनकी मैं और आप सबको बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करनी चाहिए बिकॉज़ ही इज़ एन इन्फ्लुएंशियल थिंकर इन टर्म्स ऑफ द पाकिस्तानी इंफॉर्मेशन इंडस्ट्री, कम्युनिकेशन इंडस्ट्री। और उनका ये पीस है जिसका उन्वान है पार्शल लॉ, जिसमें कहते हैं कि पाकिस्तान में एक अजीबो-गरीब किस्म की सूरत हाल जो है वो डेवलप कर गई है। ना यहाँ पे सिविल लॉ है, ना यहाँ पे मार्शल लॉ है। अगर सिविल लॉ होगा और मार्शल लॉ होगा, दोनों सूरतों में एक विजिबल उसकी कंक्रीट फॉर्म होगी और जिसमें लोग जो मुतासर होंगे उसमें, जैसे कि डिसअपियर जो लोग हैं, जो डिटेंशन में हैं, जो गिरफ्तार हैं, उनके फैमिलीज को ये पता होगा कि उन्होंने क्या करना है, वो कहाँ हैं, उनको कैसे मदद देनी है, उनका लीगल रिकोर्स क्या करना है, उनको खाना कैसे पहुंचाना है, कैसे उनको रिलीफ दिलानी है। और फिर उसमें वो इमरान रियाज खान जो हैं टीवी एंकर, उनका वो जिक्र करते हैं। बहुत अच्छा उन्होंने वो क्वेश्चन उठाया है कि इस केस में इमरान रियाज की फैमिली क्या करे। मतलब वो इमरान रियाज जो हैं वो अब किसके पास हैं? ना वो सिविल अथॉरिटीज के पास हैं, ना वो मिलिट्री अथॉरिटीज के पास हैं, ना इंटेलिजेंस एजेंसीज कहती हैं हमारे पास हैं। तो उसकी फैमिली क्या करे? ये एक ऐसा इशू है जिसके ऊपर मैं एक तफसील से, जो मिसिंग पर्सन डिटेंशन है, इसके हवाले से मैं एक अलग वीलॉग करूंगा। इस वक्त मैं सिर्फ 2 पॉइंट्स की बात करना चाहता हूँ। एक तो जो मेरा पिछला वीलॉग था जिसमें मेरा स्पॉन्टेनियस कहका जो है वो बड़ा एक सर्कुलेट कर रहा है, उसके क्लिप भी लोगों ने बना के निकाल दिए हैं। मुझे थोड़ी-सी उसकी वज़ाहत ये करनी है कि आप में से जो वो तमाम लोग जिन्होंने उसको उस व्लॉग को देखा है फ्रॉम द स्टार्ट टू बिगिनिंग, आपको एहसास है कि मैं बहुत सीरियसली वो व्लॉग कर रहा था। मकसद मेरा कोई तमस्खर वहाँ पे लगाना नहीं था। ये बड़ी स्पॉन्टेनियस, जब मैंने वो पढ़ना शुरू किया वो नोट फ़ोन से, तो आपने देखा कि जब मैंने देखा कि अब जो जिसने वो नोट लिखा है वो कर्नल साहब हैं या कोई और है, जिस किसी ने भी नोट लिख के भेजा है व्हाट्सएप के ऊपर और उसको सर्कुलेट किया जा रहा है, और मुझे बाद में पता चला कि वो अखबारात में भी छपा है, दी न्यूज़ में भी छपा है। उनकी जो मासूमाना सादा ज़हन की असम्पशन ये है कि जहाँ हम सब चीज़ें कर सकते हैं, हुकूमतें गिरा सकते हैं, मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल कर सकते हैं, लोगों को उल्टा लटका सकते हैं, उनकी हम पोर्नोग्राफिक वीडियोज़ रिलीज़ कर सकते हैं, हमें कोई पूछ नहीं सकता, कोई सवाल नहीं उठ सकता। वहाँ अब हमें इतना भी मतलब हक हासिल है, एक नया डॉक्ट्राइन और नेसेसिटी बेसिकली उन्होंने दिया कि हम एक औरत को ये भी मजबूर कर सकते हैं कि भाई नज़रिया ज़रूरत के तहत, अंडर द डॉक्ट्राइन और नेसेसिटी, तुम अपने एक्स को जिसके साथ तुम 20 साल से नहीं रह रही हो, ज़ाहिर है कि ना रहने की वजूहात होंगी, उसको तुम अपनी ज़िंदगी में दोबारा एक्सेप्ट कर लो, बिकॉज़ अंडर द डॉक्ट्राइन और नेसेसिटी हमारी चूँकि ये ज़रूरत है, रियासत की ज़रूरत है कि 2 ढाई बरस के लिए हमने उसको बाहर रखना है, तो ये अच्छी जगह होगी कि तुम उसको रख लो। तो जब मैं उस पॉइंट पे पहुँचा तो बेसाख्तगी से मेरा कहका छूट गया। और वो एक बिल्कुल मुझे वो ऐसे याद आता है जैसे एक फ़िल्म है आइज़ वाइड शट, अगर आप में से कुछ लोगों ने देखी हो, जिसमें जब टॉम क्रूज़ निकोल किडमैन को ये कहता है, जब वो कहती है कि मुझे आई हैड सम सेक्सी ड्रीम और समथिंग, तो टॉम क्रूज़ उसको कहता है कि यू कांट से दिस और यू कांट थिंक दैट। वो कहती है क्यों, व्हाई? एंड टॉम क्रूज़ कहता है कि बिकॉज़ यू आर माय वाइफ। और उसके ऊपर निकोल किडमैन एक हज़ियानी कहका मारती है जो कई मिनट तक जारी रहता है। एंड दैट वाज़ बेसिकली, जो प्रोड्यूसर ने दिखाने की कोशिश की थी कि कैसे जो अमेरिकन आदमी है उसे अभी ये एहसास नहीं है कि अमेरिकन औरत का ज़हन जो है बदल चुका है। 1950 की अमेरिकन औरत को उसका हस्बैंड ये कह सकता था 50 और 60 में कि तुम ऐसा नहीं सोच सकती बिकॉज़ यू आर माय वाइफ। लेकिन अब नए एज में जो पोस्ट मॉडर्न वर्ल्ड है उसमें एक बीवी कुछ भी सोच सकती है, अमेरिकन औरत कुछ भी सोच सकती। तो पाकिस्तान के अंदर भी हालात कुछ इस तरह से बदल गए हैं कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के जो थिंकर्स हैं, उनको अभी ठीक तरह से ये समझ नहीं आ रही है कि ये एक नया बदलता हुआ दौर है और इसके अंदर उनके जो पुराने पैराडाइम्स हैं, वो ऑपरेट नहीं कर सकते। बहरहाल दैट वाज़ जस्ट अ साइड इश्यू। जो असल इंटरेस्टिंग चीज़ मैंने देखी कि वफाकी बजट जो प्रेज़ेंट किया गया है, फेडरल बजट, वो हो गया है प्रेज़ेंट। उसमें जो डिफेंस का बजट है, उसमें इज़ाफ़ा हो गया है पहले के
13% کے اضافے کے بعد ڈیفنس کا جو بجٹ ہے فیڈرل بجٹ کے اندر وہ اب 1.8 ٹریلین یعنی 1.8 کھرب جو ہے یعنی 1800 ارب آپ اس کو کہہ لیں 1800 ارب بھی بنے گا میرا خیال ہے یا 1000 ارب اگر ہوتے 1.8 کھرب کا وہ بجٹ ہے. اب اس کے اوپر جو بحث ہو رہی ہے اس میں یہ ہے کہ اس کو لوگ کمپیئر کر رہے ہیں ایجوکیشن کے بجٹ کے ساتھ ہیلتھ کے بجٹ کے ساتھ. تھوڑی سی اس کی وضاحت کر دوں کہ ہیلتھ اور ایجوکیشن جو ہیں وہ پریڈومیننٹلی پرنسپلی فنڈامنٹلی پروونشل سبجیکٹس ہیں پاکستان کے اندر, اور جب آپ کو ڈیفنس کے آؤٹ لے کے ساتھ ہیلتھ کو اور ایجوکیشن کو آپ کو کمپیئر کرنا ہے تو آپ کو پھر پنجاب, خیبر پختونخوا, سندھ, بلوچستان, آزاد کشمیر, گلگت بلتستان کے ہیلتھ اینڈ ایجوکیشن بجٹ کو اکٹھا کر کے دیکھنا ہوگا کہ ٹوٹل جو رقم مختص کی گئی ہے ایلوکیٹ کی گئی ہے وہ کتنی ہے اور اس کا کیا کمپیریزن بنتا ہے ڈیفنس کے بجٹ کے ساتھ. اور بھی اس میں بہت سے ایشوز ہیں کہ ایئر فورس کا بجٹ جو ہے وہ کتنا ہے, نیوی کا بجٹ کتنا ہے, بہت سے بجٹ سنگل لائن آئٹم ہیں اس کی کوئی ڈیٹیل نہیں ہوتی, لیکن میں ان سب چیزوں میں اس سٹیج پہ نہیں جا رہا, کسی سٹیج پہ جاؤں گا. اس وقت ایک چیز جو مجھے بہت اس میں دلچسپ لگتی ہے جو بڑی انٹریگنگ ہے وہ یہ کہ وہاں پر ذکر ہے, ویسے تو بڑی آرڈنری سی بات ہے, اس میں کوئی اتنی اچھمبے کی بات نہیں ہے کہ جو پینشنز کا بجٹ ہے وہ پہلے اگر 446 بلین تھا تو اب بڑھ کے وہ غالباً 563 جو میرا خیال ہے ہو گیا, 563 ہو گیا, مائی فگرز آر کریکٹ, 446 بلین سے 563 بلین ہو گیا. اور اس کے ساتھ ہی لکھا ہے, جیسے کہ لکھا جا رہا ہے کئی سالوں سے, کہ یہ ڈیفنس بجٹ کا حصہ نہیں ہے بلکہ یہ جو سویلین نارمل سٹینڈرڈ پاکستان کا فیڈرل بجٹ ہے یہ اس کا حصہ ہے. یہ ڈیولپمنٹ آج سے چند برس پہلے ہوئی تھی, بہت سال ہو گئے اس کو, 7-8-10 سال ہو گئے. اور جب ایسا ہوا تھا غالباً جنرل کیانی صاحب کے زمانے کی بات ہے, تو اس کی ایکسپلینیشن یہ دی گئی تھی کہ ہندوستان کے اندر بھی ایسا ہی ہے, اور جو ریٹائرڈ افسران ہوتی ہیں ان کی پینشن جو ہوتی ہے وہ ڈیفنس بجٹ سے نہیں ہوتی بلکہ ریگولر سٹینڈرڈ سویلین بجٹ سے ان کی ہوتی ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اب سویلین ہو چکے ہیں, یہ اب آرمی کی سروس کے اندر نہیں ہیں, یہ آرمی کی خدمات انجام نہیں دے رہے, یہ اب ایک سول لائف کا حصہ بن چکے ہیں, اور ان کی پینشن جو ہے وہ ایک سویلین بجٹ کا حصہ ہونا چاہیے. ویسے تو جو کچھ بھی ڈیفنس بجٹ کے اندر ہے وہ بھی سویلین ہی کماتے ہیں, ملٹری نہ پاکستان میں یا دنیا میں کہیں پر بھی جو ملٹریز ہوتی ہیں ان کے پاس کوئی ایسا پروفیٹیبل, حالانکہ پاکستان کی ملٹری کے پاس فوجی فاؤنڈیشن, FWO, عسکری کے بہت سے فاؤنڈیشن, DHAs وغیرہ بہت سی ایسی چیزیں, لیکن جب آپ سم ٹوٹل میں اس کو دیکھتے ہیں تو جو ڈیفنس کا بجٹ ہے 1.8 ٹریلین کا, کھرب کا, یہ کمائی پاکستان کے عوامی کرتے ہیں. اور یہ وہ کمائی کیسے کرتے ہیں؟ یہ وہ کمائی کرتے ہیں جب جو پروڈکشن کرتے ہیں, جو پاکستان سے ایکسپورٹس ہوتی ہیں, جو کپڑا بنتا ہے, جو دھاگا بنتا ہے, جو ٹی شرٹس بنتی ہیں, جو جوتے بنتے ہیں, جو باہر جاتے ہیں, اور اس کے علاوہ امپورٹ اسٹیج کے اوپر جو ٹیکسز جو ہیں اور جو بھی کمائی وہ کرتے ہیں اس کے اوپر ٹیکسز دیتے ہیں, اور پھر بہت بڑے ٹیکسز پاکستان میں امپورٹ سٹیج کے اوپر لوگوں سے کاٹے جاتے ہیں, جس کا اکثر پاکستان میں لوگوں کو احساس بھی نہیں ہے. جس میں پاکستان میں جتنی پیٹرولیم کی مصنوعات, پیٹرولیم پروڈکٹ باہر سے آتے ہیں ان سب کے اوپر بہت ہیوی ٹیکسیشن ہے. سگریٹ پاکستان میں جو بنتا ہے اس پہ بہت ہیوی ٹیکسیشن ہے. پاکستان میں سے 140-150 ملین ہینڈ ہیلڈ سیٹس ہیں, اور جو فون ہیں ان کے اوپر آلموسٹ 30% کے قریب جو ہے, 30% یا 27%, 30% سے زیادہ میرا خیال ہے, 35% کے قریب ان کے اوپر ٹیکسز جو ہیں, جب بھی ایک 100 روپے کا کارڈ یا 500 روپے کا کارڈ لیا جاتا ہے تو اس کے اوپر ٹیکسز لے لی جاتے ہیں. سو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے, باٹم لائن یہ ہے کہ پیسہ اور ویلتھ جو بھی ہے اس کو پاکستان کے لوگ اپنا پیٹ کاٹ کے کماتے ہیں, اور ان ٹیکسز کے اوپر ہی ڈیفنس کا بجٹ چلتا ہے. بٹ دیٹ از اسٹل ناٹ مائی پوائنٹ. اس میں ایک بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے, جیسے میں نے آپ کو کہا پینشن کا, وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ریٹائرڈ افسران جو ہیں اب وہ فوج کا حصہ نہیں رہے ہیں, اب وہ سول لائف کا حصہ بن چکے ہیں. واقعی بن چکے ہیں سول لائف کا حصہ. پچھلے 14-15 مہینے میں ہم نے تو بڑی انٹرسٹنگ چیز دیکھی, اور اگر یہ 14-15 مہینے ہماری زندگی کے نہ گزرے ہوتے اور ان کے واقعات کو ہم نے اپنی آنکھوں کے سامنے نہ دیکھا ہوتا, انہیں ہم نے ایبزارب نہ کیا ہوتا, انہیں ہم نے محسوس نہ کیا ہوتا, وہ واقعات ہمیں نہ پتا ہوتے, تو جو میں کہنے جا رہا ہوں یہ شاید میں کہہ ہی نہ سکتا. وہ ہم نے کیا دیکھا؟ ہم نے دیکھا یہ کہ جو افسران فوج سے ریٹائر ہو چکے تھے ان کی بہت بڑی تعداد جو تھی, جو سویلین ہو چکی تھی, وہ سویلین سیاست کا, سویلین فیلنگ جو ہے پاکستان کی پالیٹکس کا, اس کا حصہ تھی. اور جب جنرل باجوہ نے ایک الیکٹڈ گورنمنٹ کے خلاف اپنی سازش کی, اب سازش کے علاوہ تو کوئی لفظ نہیں ہے, انہوں نے کیٹلائز کیا یہ جو الائنس بنا PDM کا, یہ جنرل باجوہ نے, اور جس طرح سے حکومت دلائی گئی, یہ کوئی نیچرل, قدرتی, آرگینک پولیٹیکل ایکٹ تو تھا ہی نہیں, یہ کوئی پولیٹیکل موو تو تھی ہی نہیں. اس انیشیٹو کے پیچھے جنرل باجوہ کھڑے تھے. جب یہ انیشیٹو ہوا
تو اس کے اوپر جہاں پاکستان کے سیاسی حلقوں نے، پاکستان کے میڈیا کے لوگوں نے، پاکستان کے پولیٹیشین نے یا پولیٹیکل پارٹیز نے اس پہ ریئیکٹ کیا، وہاں افواج پاکستان کے جو ریٹائرڈ افسران ہیں، جو ویٹرنس آف پاکستان کی ایسوسیشن ہے اور جو بے تحاشا ریٹائرڈ افسران ہیں، جس میں میجر جنرلز ہیں، جس کے اندر بریگیڈیئرز ہیں، جس کے اندر کرنلز ہیں، جس کے اندر میجرز ہیں، اور وہ نہ صرف پاکستان میں بلکہ دنیا بھر میں وہ پھیلے ہوئے ہیں، اور وہاں پہ وہ اپنی عزت سے اپنی روٹی بھی کماتے ہیں۔ اس ملک میں بھی بہت زیادہ امریکہ کے اندر بڑے ریٹائرڈ آفیسرز ہیں، جو کوئی ٹرکنگ کا کام کرتا ہے، کوئی لاجسٹک کا کام کرتا ہے، کوئی ویئر ہاؤسنگ کا کام کرتا ہے، کوئی آئی ٹی کا کام کرتا ہے، کوئی ریل، بہت کچھ کرتے ہیں۔ ان سب کو جو ہے جنرل باجوہ نے ایک ڈسپلن میں لانے کی کوشش کی، جو ہمارے تک خبر ہے کہ بہت بڑی تعداد میں، مجھے ایگزیکٹ فگر نہیں پتا، لیکن میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ سیورل 100 آفیسرز جو ہیں ان کو نوٹسز دیے گئے، ان کی پینشنز یا تو بند کر دی گئیں یا کرٹیل کر دی گئیں، ان کی جو اور پریویلیجز و مراد تھیں وہ افیکٹ ہوئیں۔ ان سرٹن کیسز میں مجھے لوگوں نے بتایا کہ ان کی ہیلتھ پریویلیجز اور میڈیکل ایکسیس بند ہو گئی، کسی کو کم سزا ملی تو اس کے گولف کورسز کی ایکسیس ختم ہو گئی، کچھ لوگوں کے لینڈ کی جو ان کو پلاٹ ملے تھے، ان کو یا ملنے تھے یا ڈیلیور ہونے تھے یا ان کو مل چکے تھے یا زمین کے، اس کے ایشو جو ہیں وہ کھڑے ہو گئے۔ اور اس لیول پہ میجر جنرلز بھی ہیں، بریگیڈیئرز بھی ہیں، کرنلز بھی ہیں، میجرز بھی ہیں، جن کو سزائیں دی گئیں، تھریٹن کیا گیا اور ان کو ایک جی ایچ کیو کے آرمی چیف کے ڈسپلن میں لایا گیا۔ حالانکہ ان نن آف دی انسٹانسز، ان میں سے کسی جو ریٹائرڈ افسران ہیں وہ اسی طرح سے بڑا اسٹرانگلی فیل کرتے ہیں، پیشنیٹلی فیل کرتے ہیں افواج پاکستان کے لیے، جس طرح سے ایک سرونگ آفیسر فیل کرتا ہے، لیکن ان کو ایک سرٹن ڈسپلن میں اس طرح سے لایا گیا جس طرح سے وہ فوج کی ایکٹیو نوکری کرتے ہیں۔ حالانکہ جو بجٹ میکنگ کے لیول میں جو آرگومنٹ دیا گیا جنرل کیانی صاحب کے زمانے سے، جس کو مسلسل دہرایا جا رہا ہے کہ یہ اب فوج کا حصہ نہیں ہے، تو فوج کا حصہ نہیں ہے تو فوج کے ڈسپلن کا بھی حصہ نہیں ہے، اور ان کو جو پینشن ملنی ہے وہ ان کو سویلین بجٹ سے ملنی ہے۔ حالانکہ ویسے سارا بجٹ ہی بیچارے سویلینز ہی لاتے ہیں کما کے، لیکن ان کو جو پینشن ملنی ہے وہ سویلین بجٹ سے ملنی ہے، چونکہ یہ فوج کا حصہ نہیں ہے۔ تو اگر یہ فوج کا حصہ نہیں ہے تو آپ ان کو فوج کے ڈسپلن میں کیسے لے کر آ رہے ہیں؟ یہ بڑا انٹرسٹنگ کوشچن ہے، اس کو سوچیں ذرا، اس کے اوپر ڈیبیٹ کرنے کی ضرورت ہے، اس کی تمام جو مینیفیسٹیشنز ہیں، اس کی جو امپلیکیشنز ہیں، ان کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ آرمی آفیسرز جو فوج سے ریٹائر ہو گئے ہیں وہ فوج کا حصہ نہیں ہے، خود فوج کہہ رہی ہے کہ فوج کا حصہ نہیں ہے، اسی لیے ان کو ڈیفنس بجٹ سے پینشن نہیں دی جا رہی، لیکن ان کو پھر آپ کس لاجک سے، کس ریزننگ سے، کس ریشنالٹی سے پولیٹیکلی اپنے جو ہے اپنے ایک سرٹن ڈسپلن کے اندر لے کے آتے ہیں؟ اینڈ ان نو سیٹس آف سرکمسٹانسز انہوں نے کبھی فوج کے خلاف کوئی بات نہیں کی، وہ صرف جنرل باجوہ کی پالیسی سے، ایک آرمی چیف کی پالیسی سے ڈس ایگری کر رہے ہیں۔ یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، ان سینکڑوں پوائنٹس کی طرح جو ہمیں پاکستان میں ان لرن کرنے ہیں اور ہمیں نئی چیزیں سمجھنی ہیں، یہ بھی ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے۔ اب اس کی ایک دوسری امپلیکیشن کا میں ذکر کروں، بات ختم کر دوں۔ پاکستان کے اندر مسئلہ یہ کبھی بھی سول ملٹری ڈیوائڈ نہیں ہے جو پاکستان کے اندر ہو رہی ہے۔ میں بار بار کہتا ہوں، انفیکٹ آئی ایم دی انوینٹر اینڈ دا موجد آف دس ٹرم، کہ یہ سول ملٹری ڈیوائڈ نہیں ہے، ورنہ جس کا منہ اٹھتا ہے ان کو سمجھ کچھ نہیں آتی ہے لوگوں کو، دونوں طرف سے جو لوگ پاکستان کے لوگوں پہ ظلم ڈھا رہے ہیں، انہوں نے بھی اپنے آپ کو افواج پاکستان کے نام اور اس کی اصطلاح کے پیچھے چھپایا ہوا ہے۔ وہ مسلسل جو گڈ ول پائی جاتی ہے فار دی آرم فورسز آف پاکستان، اس کو ڈسیپیٹ کر رہے ہیں، اس کو یوز کر رہے ہیں، اس کو خرچ کر رہے ہیں۔ اٹس لائک اے بینک بیلنس، اگر آپ کے بینک میں 1 ارب روپیہ پڑا تھا، آپ اس 1 ارب روپے کو مسلسل بلیڈ کر رہے ہیں اپنے کسی پروجیکٹ کے لیے، جیسے ایم بی ایس نے جمال خشوگی کے مرڈر کے بعد سعودی عرب کے ایسٹس کو، اس کی ریجنل اور انٹرنیشنل پوزیشن کو لیوریج کیا پوری دنیا میں اپنے آپ کو اس مصیبت سے نکالنے کے لیے جو ان کے خلاف مغربی دنیا کے اندر کھڑی ہو گئی۔ ان کے پاس بہت پیسے تھے، انہوں نے اس کو یوز کر لیا۔ اسی طرح سے یہاں پاکستان کے اندر ایک ویسٹڈ انٹرسٹ جو ہیں، وہ آرم فورسز آف پاکستان کی جو گڈ ول، جو پرسٹیج، جو رسپیکٹ اور جو عزت ہے، اس کو مسلسل خرچ کر رہے ہیں اپنے آپ کو مضبوط کرنے کے لیے یا بچانے کے لیے یا اپنے پولیٹیکل ایجنڈے کو آگے چلانے کے لیے۔ اس میں صرف کوئی آرمی چیف اور جنرلز نہیں ہیں، اس کے اندر نواز شریف بھی ہیں، اس میں مریم نواز بھی ہیں، اس کے اندر آصف علی زرداری بھی ہیں، اس کے اندر بلاول بھی ہیں، اس کے اندر اور بہت سے پولیٹیشین ہیں۔ یہ سب فوج کے پیچھے اس وقت چھپے ہوئے ہیں۔ وہ جو بڑے میاں صاحب کا تھا نا کہ ساڑا اپنا چیف ہونا چاہیے، لیکن اس کی ایک اور بھی امپلیکیشن ہے جو میں ابھی بات کر رہا ہوں، وہ یہ کہ پاکستان کے اندر اس چیز کو کویشچن ہی نہیں کیا گیا۔ جس طرح سے ریٹائرڈ آرمی افسران کو ابھی بھی فوج کا حصہ سمجھا جا رہا ہے، لیکن یہ کہانی ریٹائرڈ آرمی افسران پہ نہیں ختم ہو رہی، ہم سب کو ہی فوج کا حصہ سمجھا جاتا ہے۔ یعنی جتنے بھی پاکستان میں لوگ ہیں، ہم سب سے یہ ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ ہم آرمی چیف کی اسی طرح سے عزت کریں، اس کے نام سے ڈریں، خوفزدہ ہو جائیں، خواب میں بھی نہ سوچیں وہ آرمی چیف کے بارے میں کوئی ایسی چیز جس سے کہ آرمی چیف کوئی ایموشنلی ڈس پڑتی ہو یا ان کو کوئی ان کے ماتھے کے اوپر شکن آتی ہو۔ یعنی ہم ان کے بارے میں کوئی
डिसरिस्पेक्टफुल थॉट एंटरटेन नहीं कर सकते बिकॉज वो आर्मी चीफ हैं। भाई आर्मी चीफ होंगे वो आर्मी के लिए, उनका डिसिप्लिन का इम्पैक्ट और उनकी रिस्पेक्ट की डिमांड होनी चाहिए आर्मी के अफसरान के ऊपर, वो उस डिसिप्लिन के पाबंद हैं। हम सारे सिविलियन जो हैं 240 मिलियन या 24 करोड़ सिविलियन जो हैं, हम कैसे उस डिसिप्लिन का हिस्सा बन सकते हैं जो कि आर्मी के अंदर होगा? यहां पर वो चीज आ जाती है जिसको अमेरिकन एकेडमिक्स ने, अमेरिकन राइटर्स ने, एनालिस्ट ने, रिसर्चर्स ने अपनी किताबों के अंदर गैरिजन मेंटेलिटी की बात की है। पूरी पाकिस्तानी कौम को एक नैरेटिव के जरिए, एक ज़राए इब्लाग की कहानी मचा के पिछले 50 साल में एक गैरिजन मेंटेलिटी का शिकार कर दिया गया है। जब एक पूरी कौम ही गैरिजन मेंटेलिटी का शिकार हो जाएगी, इसका मतलब है कि उसके वो खुद ऑटोमेटिकली अपनी सोच के धारे को चेक करेगी, उसके पास फ्रीडम ऑफ थॉट होगा ही नहीं, उसके अंदर डिसेंट करने की एबिलिटी होगी ही नहीं। लोगों को खुद ही खौफ होगा कि हमने ये नहीं करना, हम ये नहीं सोच सकते, हम ये नहीं कह सकते। और पाकिस्तान में जो लोगों के ऊपर केसेस बनाए जा रहे हैं वो कोई ज्यादातर बम का धमाका करने की गोली चलाने पे तो बनाए भी नहीं जा रहे। इनफैक्ट जिन लोगों को मिलिट्री ट्रायल्स में भी हो रहे हैं, इनमें से किसी के हाथ में कोई बंदूक नहीं थी, कोई ऑटोमेटिक वेपन नहीं था, इनके ऊपर ये बुनियादी तौर पे प्रोटेस्टर्स थे। इसी तरह जिन सहाफियों पे केसेस बनाए जा रहे हैं, पॉलिटिकल वर्कर्स के ऊपर केसेस बनाए जा रहे हैं, वो किन चीजों पे बनाए जा रहे हैं? बोलने के ऊपर, स्पीच के ऊपर, स्पोकन वर्ड के ऊपर। और स्पोकन वर्ड का किस चीज के साथ ताल्लुक है? उसका ताल्लुक सोच के साथ है, उसका ताल्लुक थॉट के साथ है, उसका ताल्लुक थिंकिंग के साथ है। इन वर्ड एक गैरिजन स्टेट मेंटालिटी जो ना सिर्फ रिटायर्ड आर्मी अफसरानों जवानों तक एक्सटेंड कर रही है, बल्कि पूरी सिविल सोसाइटी को आप उस गैरिजन मेंटालिटी के अंदर मुकैयद कर रहे हैं। कोई कौम गैरिजन मेंटालिटी के साथ तरक्की नहीं कर सकती। कौमों को तरक्की करने के लिए इंडिपेंडेंट थॉट चाहिए। मैं जिस मुल्क में हूं, अमेरिका में, मैं जिधर देखता हूं राइट लेफ्ट पे, मुझे यहाँ पे सैकड़ों, मतलब इवन डॉलर डॉलर किस्म की इन्वेंशन भी मुझे यहाँ नजर आती। यहाँ एक फ्री थिंकिंग एग्जिस्ट करती है, और ये मुल्क उस फ्री थिंकिंग की वजह से ही बना है जहां बना है। ये ब्रिक एंड मॉर्टर कंट्री नहीं। और इसने, मैं फिर इस पर डिटेल से भी बड़ी बात करूंगा कि कैसे एक सिर्फ गुज़िश्ता 50 बरस में इस मुल्क से पैदा होने वाले जो आइडियाज हैं, उन्होंने दुनिया को अमीर कर दिया, माला माल कर दिया, दुनिया की हैयत और उसकी शक्ल बदल दी। फॉर इंस्टेंस, लुक एट इंटरनेट, जो कि अमेरिका की मिनिस्ट्री ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस की एक इख्तरा उन्होंने अपने लिए क्रिएट किया, फिर उन्होंने उसको कॉरपोरेशंस के हवाले कर दिया, कॉरपोरेशन से निकल के वो चीज एस्केप करके पूरी दुनिया में चली गई। आज ट्रिलियन डॉलर इंडस्ट्री जो है वो सिर्फ इस इंटरनेट के ऊपर खड़ी है। अगर सोचें, दुनिया अगर इंटरनेट ना होता, 1980 की दिहाई से ऑनवर्ड अगर इंटरनेट मार्च ऑन ना करता गुज़िश्ता 40-45 बरस में, तो दुनिया कहां होती? दिस वुड हैव बीन अ डिफरेंट वर्ल्ड, एंड इंटरनेट हैज मेड इट अ डिफरेंट वर्ल्ड। सो इंटरनेट क्या है? आइडियाज है। इसी तरह जितनी भी सिविल लाइफ की आइडियाज की मार्च हुई है, औरत का वोट फॉर इंस्टेंस मिलना, जब मेरा ख्याल है जेरेमी बेंथम ने 1875 के अंदर बरतानवी पार्लियामेंट में खड़े होकर ये कहा था कि मैं समझता हूं, हम प्रपोज करते हैं कि औरत को भी वोट मिलना चाहिए। तो आपको पता है कि ब्रिटिश पार्लियामेंट के अंदर बाकी एमपीज का रिएक्शन क्या था? पहले साइलेंस था, उसके बाद लोगों ने एक कहका मारा, इस पर डिबेट नहीं हुई। वो बेचारा कह रहा था कि इस पर डिबेट करें, उसको लोगों ने उस पर डिबेट ही नहीं की। उन्होंने कहा पागल हो गया, औरत का वोट के साथ क्या ताल्लुक, औरत का सियासत के साथ क्या ताल्लुक? फिर ये वही बरतानिया का मुल्क है जिसमें 1918-19 में या 1920 में औरत को वोट भी मिला। फिर उसमें तारीख की सबसे ताकतवर औरत प्राइम मिनिस्टर जो है, जिसको कहते थे दी ओनली मैन इन ब्रिटेन, मार्गरेट थैचर भी उसमें आई। तो डिसेंट जो होता है, जो डिसएग्रीमेंट होता है, उसी से सोसाइटीज जो हैं वो आगे बढ़ती हैं। बहरहाल, मेरा होटल से निकलने का टाइम हो गया। थैंक यू सो मच। फिर बात होती है बहुत जल्दी आपसे कुछ घंटों में। थैंक यू।